السلام علیکم تمام میٹرک کلاس کے اسٹوڈنٹ، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس سال 40% ایم سی کیوز آپ کے پیپر میں شامل ہیں۔ اس سلسلے میں ہمارے چینل پہ آلریڈی 20 لیکچر ایم سی کیوز کے موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ہم ایکسٹرا پریپریشن آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ اس سلسلے میں الجبرک سینٹنسز کے اوپر مزید ایم سی کیوز آپ کو پیش کی جا رہی ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔